ربیع الاول کسی ایک مسلمان کو بامطابق یا جوش و خروش کی اور خوشی منانے کا موسم ہے۔ ہمارے دل کے تاجدار آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد کی یہ مہینہ میں سارے لوگ اس کو تالی بجاتے ہیں۔ سب لوگ ان کی زندگی سے انسانی اقدار سیکھنے کے لیے کوشش کرتے ہیں۔ پیارے حبیب کو تنقید کرنے کے لیے اس کو زندگی پڑے والوں بھی یہ روشنی کی سامنے ناکام ہو گئی ہے۔ سب کو رحمت کرنا، ہمیشہ مسکرانا اور مسکرانا سکھانا اس کی طرز حیات تھی۔ مسکراہٹ اور کسی سے بھی نفرت نہ رکھنا ایک اچھی زندگی کی اور اچھے سلوک کی علامت ہے۔ یہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پیرو کرنا اور اچھی زندگی بسر کرنا ہم پر ضروری ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قول التبسم صدقۃ یا مشہور قول ہم کو معلوم ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو پیرو کرنا اور اچھی زندگی بسیر کرنے کو خدا تعالی توفیق عطا فرما۔ میری دینی بھائیوں، سب کو آقا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کی یہ مہینہ میں میرے دل کی اندر سے عید میلاد کی مبارکباد دیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔